بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ دوستو، پاکستان میں چنگان کمپنی اپنی گاڑیاں متعارف کروا رہی ہے۔ آئے روز اس کی جو گاڑیاں ہیں وہ بہترین قسم کی آؤٹ پٹ دے رہی ہیں مارکیٹ میں، ان کی پروڈکشن جاری ہے۔ اسی سلسلے میں چنگان اوشان X7 کی لانچنگ تقریب بھی کل ہو چکی، جس میں چنگان نے دو ویریئنٹس پیش کیے ہیں اوشان گاڑی کے، جو کہ ایک 7 سیٹر اور ایک 5 سیٹر کی صورت میں مارکیٹ میں پیش کیے گئے ہیں۔ کافی بہترین گاڑیاں ہیں دونوں۔ ان دونوں میں پرائس کا ڈفرینس بہت تھوڑا سا ہے، دونوں میں لگژری قسم کے فیچرز موجود ہیں۔ اگر ہم بات کریں پاکستان میں جو موسٹ افورڈیبل گاڑیاں ہیں، تو ان میں چنگان اوشان X7 سب سے ٹاپ پہ رہے گی، بہت ہی زبردست فیچرز کے ساتھ، بہت کمال قسم کے سپیسیفیکیشنز کے ساتھ یہ گاڑی مارکیٹ میں لانچ کر دی گئی ہے۔ اس کی ڈیلیوری بھی بہت جلد شروع ہو جائے گی، تقریباً اپریل کے مہینے میں اس کی ڈیلیوریز شروع ہو جائیں گی، اور اس کی جو آرڈر بکنگ ہے وہ ابھی سے اسٹارٹ ہو گئی ہے۔ اگر آپ اس کے آرڈر بک کروانا چاہیں تو آپ کسی بھی امپورٹڈ گاڑیوں کے ڈیلر سے کروا سکتے ہیں۔ یہ دو ویریئنٹس پاکستان میں لانچ کیے گئے ہیں، ایک اوشان X7 فیوچر سینسز 5 سیٹر اور اوشان X7 کمفرٹ 7 سیٹر۔ ان دونوں کی جو پرائس رینج ہے، اوشان X7 فیوچر سینسز جو کہ 5 سیٹر ہے، یہ بہت زیادہ لگژری فیچرز کے ساتھ موجود ہے۔ اس میں فیوچر ٹیکنالوجی فیوچر سینس کا یوز کیا گیا ہے، اور یہ 59,50,000 روپے میں مارکیٹ میں پیش کی گئی ہے۔ جو اوشان X7 کمفرٹ ہے 7 سیٹر، وہ 57,50,000 روپے میں لانچ کی گئی ہے۔ یہاں پہ تھوڑی سی حیرانی والی بات ہے کہ جو 7 سیٹر ہے وہ گاڑی 2 لاکھ روپے سستی ہے بنسبت 5 سیٹر گاڑی کے۔ تو اس کا صرف یہی وجہ ہے کہ جو اوشان X7 فیوچر سینس ہے وہ 5 سیٹر ہونے کے ساتھ ساتھ انتہائی لگژری فیچرز کے ساتھ بھی موجود ہے، لیکن جو X7 ہے 7 سیٹر، اس میں تھوڑے سے فیچرز میں کمی ہے، جس کی وجہ سے 2 لاکھ میں اس کی انوائس کم رکھی گئی ہے۔ اگر ہم بات کی جائیں اس گاڑی کی بکنگ کے حوالے سے، تو میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں اس گاڑی کی بکنگ سٹارٹ ہو چکی ہے۔ آپ کسی بھی امپورٹڈ گاڑیوں کے ڈیلر سے رابطہ کر کے اس گاڑی کی بکنگ کروا سکتے ہیں۔ بہت زبردست فیچرز کے ساتھ، کمال فیچرز کے ساتھ یہ گاڑی لانچ کی گئی ہے۔ 2 کلرز میں یہ گاڑی لانچ کی گئی ہے، ایک ریڈ اور ایک بلو، کافی بہترین قسم کے کلرز ہیں۔ اگر آپ اس گاڑی کی لک دیکھیں تو فرنٹ سے گرل کی لک آپ کو نظر آئے گی، بڑے الائے ویل موجود ہیں، اور اس گاڑی کی جو شائننگ ہے وہ بھی بہت کمال کی ہے۔ اگر آپ ہونڈا فرچونر یا ٹوئٹا فرچونر خریدنے جا رہے ہیں، تو ان سے یہ گاڑی کافی بہترین فیچرز کے ساتھ موجود ہے، آپ ان کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ کوشش کیا کریں کہ جس گاڑی بھی جو بھی لیں آپ، اس کو اچھی طرح ایک بار جا کے دیکھ لیا کریں، شو روم پہ وزٹ کر لیا کریں، کسی بھی ڈیلر کو ایڈوانس پیسے دینے سے قبل تمام تر تفصیلات لے لیا کریں۔ خاص طور پہ جس شو روم پہ آپ جائیں وہاں کی تفصیلات بھی آپ کے پاس ہونی چاہیے، تاکہ آپ کے لیے کوئی بھی پرابلم کریٹ نہ ہو۔ میں نے آپ کو ان کی قیمتیں بتا دی ہیں، جو 5 سیٹر ہے وہ 59,50,000 روپے میں لانچ کی گئی ہے، اور جو 7 سیٹر کمفرٹ ہے وہ 57,50,000 روپے میں پاکستان میں لانچ ہو چکی ہے۔ تو آپ ان کو بک کروا سکتے ہیں اور اس لگژری گاڑی کو انجوائے کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔